ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سکھر میں خبر دیندا ہوں تو سکھر بئراج وٹ سال جو آخری سج کے شہرن پاران الوداع کیو ویو جتے سج کے لہن جے دوران شہرن پاران الوداع کیو ویو نئے سال جی دعا کی وے تے اللہ سائیں نئے سال میں سبنی جے لئی خوشن بھریو ایو سال ثابت کرے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com